السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، پاکستانی شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھنے والی کئی ایسے اداکارائیں ہیں جو حادثاتی طور پر پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے حصہ بنے۔ معصوم چہرے والی عبا بخاری بھی انہی میں سے ایک ہے۔ پاکستانی شوبز انڈسٹری کی معروف اداکارہ عبا بخاری، جنہوں نے اپنے کیریئر کے آغاز سے ہی کامیابیاں سمیٹے اور جلد انڈسٹری میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھا دی ہے، کئی سیریلز میں کام کیا۔ ان کے چاہنے والے بھی عبا بخاری کی اداکاری کے معترف ہیں۔ عبا بخاری کا اصلی نام عبا قادر ہے۔ وہ 10 اپریل 1988 کو ایک سندھی گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں۔ عبا کی تعلیم کے حوالے سے بات کی جائے تو انہوں نے کراچی کے علاقے ناظم آباد میں واقع جناح گورنمنٹ کالج سے اپنا ایف ایس سی مکمل کیا۔ عبا نے اپنے خاندان یا گھر والوں کے بارے میں کبھی کسی انٹرویو کے دوران ذکر نہیں کیا۔ ان کے 2 بھائی اور 1 بہن ہیں۔ ان کے خاندان میں اس سے قبل کوئی شوبز انڈسٹری میں نہیں آیا، البتہ وہ اپنے گھرانے سے شوبز انڈسٹری کا حصہ بننے والی پہلی لڑکی ہے۔ تفصیلات کے مطابق میڈیا انڈسٹری میں آنے سے قبل عبا ایک ریسپیشنٹ کی جاب کیا کرتی تھیں، جہاں سے انہوں نے ماڈلنگ کی آفر ہوئی جسے اداکارہ نے قبول کر لیا اور یوں وہ پاکستانی شوبز انڈسٹری کا حصہ بن گئے۔ اداکارہ کا سب سے پہلا ڈرامہ 2015 میں جیو انٹرٹینمنٹ سے نشر کیا گیا، جس کا نام تیری میری جوڑی تھا۔ اداکارہ عبا بخاری نے جن ڈراموں میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے ان میں مشہور ڈرامہ رمز عشق، تھوڑی سی وفا، تیری میری کہانی، بوری بانو، دیوانگی اور بے رخی شامل ہے۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی میں مرکزی کردار ادا کرنے والی اداکارہ عبا بخاری کو لکس اسٹائل ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا تھا۔ عبا بخاری کو بہترین خاتون اداکارہ اور ساتھی اداکار دانش تیمور کو بہترین مرد اداکار کے لیے نامزد کیا گیا۔ معروف اداکارہ عبا بخاری کا پہلا پرپوزل کون تھا، اس کے بارے میں خود اداکارہ نے بتا دیا۔ تفصیلات کے مطابق عبا بخاری نے اے آر وائی ڈیجیٹل کے پروگرام گڈ مارننگ پاکستان میں شرکت کی، جہاں انہوں نے فلم انڈسٹری میں اپنی آمد اور زندگی کے ساتھی کے بارے میں دلچسپ باتیں بتائیں۔ عبا بخاری نے بتایا کہ میرے رشتے بچپن سے آ رہے ہیں، جب میں 6ٹی کلاس میں تھی اس وقت میرا پہلا رشتہ آیا۔ اداکارہ نے بتایا کہ کئی مواقعوں پر ایسا بھی ہوا ہے کہ راہ چلتے بھی خاتون پوچھتے تھے کہ بیٹا تمہارا نام کیا ہے، کیا کرتی ہو؟ جواب میں کہتی کہ 1 منٹ، وہ میری امی ہے، آپ ان سے جا کر بات کریں تو بات آگے بڑھے گی۔ عبا بخاری محنت اور لگن سے کام کرتی ہے، جس کی وجہ سے آج اس کو بڑے سے بڑے پروجیکٹ کی آفر ہوتی ہے۔